عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشية عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وغرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيدر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله الله أكبر.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يتقبل الله من المتقين اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد درود و سلام امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کی ذات بابرکات کے لیے ذی وقار سامعین حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس بات پہ بے شمار لا تعداد بے حد و حساب کروڑوں بار اللہ تعالیٰ کا اس بات پہ شکر ہے کہ جس مالک و رحیم نے ہماری زندگی میں اتنا بڑا عید الاضحیٰ جسے یوم النحر کے دن سے یاد کیا جاتا ہے یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خوشی نصیب کی ہے. میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ زندگی میں ہمیں ایسی ہزاروں خوشیاں نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ ایسی بار بار ہمیں خوشیاں نصیب فرمائے. بس آج کا دن یہ خوشیاں بانٹنے کا دن ہے, اور قربانی کے حوالے سے جو اہم پیغام میں آپ کے پیش خدمت کرنا چاہتا ہوں, ہر مسلمان جو قربانی کرنے جا رہا ہے ہر مسلمان کے دل کی یہ خواہش ہے میرا اللہ میری قربانی کو قبول فرمائے, میری قربانی قبول ہو جائے. ہر مسلمان قربانی کی قبولیت چاہتا بھی ہے اور اس کی قبولیت کے لیے دعا بھی کرتا ہے, لیکن یہ قربانی ہو, نماز ہو, روزہ ہو, کوئی بھی عبادت ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر عبادت کی قبولیت کی چند شرائط بیان کی ہیں, کچھ اصول بیان کیے ہیں اللہ کے رسول نے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے. قربانی ہو, حج ہو, کوئی بھی عمل ہو, جب تک انسان اللہ اور اس کے رسول کے احکام کو نہیں دیکھے گا, ان شرائط پر پابندی نہیں کرے گا, تو کوئی بھی عمل اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے قربانی آپ بڑی سے بڑی کریں اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں فرمائیں گے.
سب سے پہلے قربانی کی قبولیت کی جو شرط دین اسلام میں ہمیں جو سمجھ آئی ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے جانور کے گردن پر چھری پھیرتے ہی اللہ تعالیٰ ہمارا عمل قبول کر لے اور نامہ اعمال سے اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو صاف کر دے، تو اس کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ آپ اپنے دل میں اخلاص پیدا کریں۔ بعض لوگوں نے قربانیاں خریدی ہیں، دیکھنا میں جانور لے کے آؤں گا، یہ دیکھنا میرا بڑا بھائی کیا کرتا، ہمارے محلے دار میں دیکھیں محلے دار کیسے کرتے، یا ہمارے ہمسائے دیکھنا یہ کیسا دیکھتے۔ کسی کو دکھانے کے لیے اون نہر نہیں کرنا، بکرا چھترا جو بھی جانور آپ قربان کرنے جا رہے ہیں کسی کو دکھانے کے لیے عمل نہیں کرنا۔ کوئی بھی عمل آپ کسی کو دکھانے کے لیے کریں گے تو اس میں اخلاص ختم ہو گیا، للہیت اس میں ختم ہو گئی، رضاء الہی اس میں ختم ہو گئی۔ جس عمل میں بھی آپ نے ابھی عید کا خطبہ آپ سن رہے ہیں، آپ نے نماز پڑھی ہے، آپ قربانیاں کریں گے، کوئی قربانی ہو کوئی بھی عمل ہو، اس وقت تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتا جب تک اس میں اخلاص نہ ہو، للہیت نہ ہو، تقوی۔ کیونکہ قرآن میں کہا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں قل ان صلاتی، میری نماز میری قربانی، نماز بھی اللہ کے لیے اور قربانی بھی، نہیں بولے نماز بھی اللہ کے لیے قربانی بھی اللہ کے لیے، زندگی بھی اللہ کے لیے اور میرا مرنا بھی، ہم سب کا مرنا بھی اللہ کے لیے، خوشیاں بھی اللہ کے لیے اور اگر کسی کے ساتھ ناراضگی ہے تو وہ بھی اللہ کے لیے، آج ناراضگی اللہ کے لیے ختم کرنی ہے انشاءاللہ تعالی۔ تو پہلی چیز میں بیان کر چکا ہوں اخلاص، آپ نے غور کیا ہوگا قرآن میں، قرآن مجید نے اخلاص کے حوالے سے ایک بہت بڑا واقعہ بیان کیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے حابیل اور قابیل، ایک کی قربانی کو اللہ نے قبول کیا اور دوسرے کی قربانی کو، دو بھائی تھے، ایک بھائی کی قربانی کو اللہ نے قبول کیا اور دوسرے کی قربانی کو اللہ نے قبول نہیں کیا۔ قرآن مجید میں بڑا لمبا واقعہ ہے، میں شارٹ کرتا ہوں، جس کی قربانی کو اللہ نے قبول کیا اس کے پیچھے بنیاد کیا تھی، وہ اخلاص تھا، وہ للہیت تھی، وہ تقویٰ تھا، اور جس کی قربانی کو اللہ نے قبول نہیں کیا وہ اس میں دکھلاوا تھا، نمود تھی، نمائش تھی، بلے بلے ہونی چاہیے محلے دار، بلے بلے نہیں ہم نے کرانی، ہم نے بلے بلے کرانی ہے اللہ کی نظر میں، ہماری بلے بلے ہونی چاہیے اللہ کے رسول کی نظر میں۔ اور میرے پیارے بھائیو، یہ رشتے داری ایسے ہی چلتی رہنی ہے، دوست و احباب کی کبھی خوشیاں کبھی غمیاں، کبھی کوئی راضی ہو گیا کبھی کوئی خوش ہو گیا، یہ دنیا کا نظام اسی طرح چلتا رہنا ہے۔ بس آپ کسی طریقے سے اپنے دل میں اخلاص پیدا کر کے اپنے اللہ کو راضی کریں، اپنے اللہ کو خوش کریں، اللہ ہم سب کی قربانیوں کو اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ قربانی کی قبولیت کے حوالے سے جو دوسری شرط دین اسلام میں بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پاک ہیں، اللہ نفیس ہیں، اللہ تعالیٰ پاک ہیں، اللہ طیب ہیں، اللہ پاک ہیں، اور اللہ پاک مال میں سے خریدی ہوئی قربانی کو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول کرتے ہیں۔ جب تک مال پاک نہیں ہوگا تو جانور کیسے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنے گا؟ جانور یہ نہر کیا ہوا، ذبح کیا ہوا جو جانور ہے، یہ کیسے میری اور آپ کی بخشش کا، میرے اور آپ کے لیے اللہ کی رحمتوں کا کیسے یہ ذریعہ بنے گا، کیسے یہ باعث بنے گا؟ تو انسان یہ قربانی ہمیں سکھاتی ہے، بھائی ساری زندگی ہم نے رزق حلال کمانا ہے، ساری زندگی حرام کو منہ نہیں مارنا۔ دین اسلام کا سب سے بڑا پیغام یہ حلال کا پیغام ہے میرے پیارے بھائیو، اپنی بچیوں کو حرام نہ کھلائیں، اپنے بچوں کو حرام نہ کھلائیں۔ اور آپ ہم اللہ رحم فرمائے اللہ ماشاءاللہ لوگ حرام کماتے ہیں اور بچیوں کو حرام کھلا رہے ہیں، بچوں کو حرام کھلا رہے ہیں، بیوی کو حرام کھلا رہے ہیں، پھر وہ بچے ماں باپ کے فرما بردار نہیں بنیں گے، ماں باپ کے تابع دار نہیں بنیں گے، وہ بچے صدقہ جاریہ نہیں بنیں گے۔ تو دوسری قربانی کی قبولیت کے حوالے سے شرط جو دین اسلام میں بیان کی گئی ہے کہ حلال مال میں سے، طیب مال میں سے، قرآن مجید میں اللہ نے کہا انفقوا من طیبات ما رزقناکم، اللہ نے جو تمہیں رزق دیا ہے اس پاک رزق میں سے اس پاک رب کے نام پہ خرچ کرو۔ اگر پاک رب کے نام پہ یہ جانور رزق حلال مال سے خریدا ہوگا تو اللہ تبارک و تعالی اسی گردن پہ چھری پھرتے ہی اللہ تبارک و تعالی ہمارے عمل کو
قبول کر کے یہ قربانی ہمارے لیے برکت کا باعث بنے گی، یہ قربانی ہمارے لیے رب کی رضا کا باعث بنے گی، پھر یہ قربانی ہمارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا باعث بنے گی، پھر یہ قربانی ہمارے لیے، اور میرے پیارے بھائیوں آج صرف جانور کی قربانی دینے کا، جانور کو قربان کرنے کا دن نہیں ہے صرف آج، اپنے آپ نفس کو بھی قربان کریں، اپنے دل کو قربان کریں، اے دل کو نرمی کے لیے قربان کریں، محبت کے لیے قربان کریں، شفقتوں کے لیے قربان کریں، مسکراہٹ کے لیے قربان کریں۔ تو میرے پیارے بھائیوں پہلی چیز اخلاص ہے قربانی کی قبولیت کے لیے، دوسری چیز مال طیب ہونا چاہیے، مال پاک ہونا چاہیے، اور انسان اگر رزق حلال میں سے انسان جانور اللہ کے رستے میں قربان کرے گا پھر انسان کے لیے برکتیں ہی برکتیں ہیں، خیر ہی خیر ہے، عزت ہی عزت ہے۔ تو قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اللہ کن لوگوں کے اعمال کو قبول کرتا ہے، اللہ نے قرآن مجید میں اعمال قبول کرنے کی شرط بیان کر دی ہے کہ انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تبارک و تعالیٰ تقوی کی بنیاد پہ اعمال کو قبول کرتے ہیں، کہ انسان کا تقوی جس قدر زیادہ مضبوط، تقوی کیا ہے؟ تقوی یہ ہے کہ انسان ہر قسم کی بدی سے بچے، ہر قسم کے گناہ سے بچے، ہر قسم کے جھوٹ سے بچے، ہر قسم کی دو نمبری سے بچے، ہر قسم کی جال سازی سے بچے، ہر قسم کے دھوکے سے بچے، ہر قسم کے فراڈ سے بچے، اس کا نام تقوی ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ فرماتے ہیں میں اعمال قبول کرتا ہوں تو متقی تقوی کی بنیاد پہ میں اعمال کو قبول کرتا ہوں۔ اللہ سے دعا کر لے اللہ تعالی ہمیں تقوی کی دولت نصیب فرمائے، سارے نہیں بولے، اللہ ہمیں تقوی کی دولت نصیب فرمائے۔ جہاں تک قربانی کرنے کا معاملہ ہے میں پھر بار بار آپ کو یہ بات کہتا ہوں، یہ بے نماز قصاب ہوتے ہیں، بے دین قصاب ہوتے ہیں، سب کچھ ان کے سپردیاں کر دیا کریں، نہر کو تم نہیں کرنا ہے، چلے گوشت تو وہ بنائے ہم نہیں بنا سکتے، جی جانور پہ چھری تم نے پھیرنی ہے، یہ بے نماز ہے، اپنے ہاتھوں سے مبارک ہاتھوں سے چھری پھیرے، اللہ بڑی برکتیں نازل کرے گا، اللہ بڑی رحمتیں نازل کرے گا۔ جہاں تک معاملہ ہے گوشت کے تقسیم کرنے کا، کھانے کا، تو اس حوالے سے میں آپ کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کرتا ہوں، میرے اور آپ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو کھاؤ بھی، اس کو ذخیرہ بھی کرو، اس کو صدقہ بھی کرو۔ پہلی جو باتیں ہیں نا، اس کو کھاؤ بھی، اس کو ذخیرہ بھی کرو، اس کو صدقہ بھی کرو۔ ایک صاحب کہنے لگا قاری صاحب تیسری بات کو چھوڑ دیتے ہیں تو دو باتوں پہ عمل کر لیتے ہیں، اس کو کھا بھی لیتے ہیں، اس کو ذخیرہ بھی کر لیتے ہیں۔ نہیں، ایسے نہیں کرنا، اس کو آپ کھا بھی سکتے ہیں، اس کو ذخیرہ بھی کر سکتے ہیں، اللہ کے راہ میں صدقہ بھی کر سکتے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑا اجر ہے۔ تو جہاں تک گوشت کی تقسیم کا معاملہ ہے، اگر آپ کا ہمسایہ، ادھر دیکھیں میری طرف، ادھر دیکھیں میری طرف، اگر آپ کا ہمسایہ عیسائی بھی ہے تو آپ نے قربانی کا گوشت عیسائی ہمسائے کو لازمی دینا ہے، اگر آپ کا ہمسایہ یہودی بھی ہے تو اس کو گوشت دینا ہے، بے نماز ہے تو گوشت دینا ہے، کافر ہے تو گوشت دینا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں میں نے پڑھا ہے کہ قصاب نے جب کھال اتاری تو اس وقت بھی قصائیوں کا میرے ساتھ والا ہمسایہ یہودی ہے، اس کو گوشت ضرور دینا۔ اچھا جب اس نے کھال کو اتار لیا تو وہ پیس کر رہا تھا، بوٹیاں بنا رہا، جب کھال اتارنے لگا پھر بھی کہا حضرت عبداللہ بن عمر نے میرے یہودی ہمسائے کو گوشت دینا، اور جب وہ بوٹیاں بنانے لگا پھر کہا، جب بنا کے فارغ ہو گیا پھر کہا، تین چار مرتبہ کہا۔ وہ قصاب کہنے لگا کہ حضرت میں لازمی دوں گا، میں نے سن لیا ہے، یعنی بار بار اس کو تلقین کی کہ میرا ہمسائی ہوتی ہے اس کو گوشت ضرور دینا، اگر کوئی بے نماز ہے اس کو گوشت دیں، ساتھ نماز کی تلقین کریں، اگر کوئی عیسائی ہے اس کو گوشت دیں، ساتھ اسلام کی تلقین کریں۔ ہو سکتا ہے بے نماز کو آپ نے گوشت دیا، کافر کو آپ نے گوشت دیا، عیسائی کو آپ نے گوشت دیا، یہودی کو آپ نے گوشت دیا، بے دین کو آپ نے گوشت دیا، آپ نے ساتھ دعوت دی، آپ کے اچھے اخلاق اور ایسے آپ کے اچھے رویے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دین کی سمجھ عطا کر دے، تو یہ چھوٹی دولت ہے، یہ بہت بڑی دولت ہے،
یہ بہت بڑا میرے پیارے بھائیوں خزانہ ہے، میں لمبی بات آپ کے سامنے نہیں کرنا چاہتا، میں پھر اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری قربانی کو قبول فرمائے۔ تو آپ نے قربانی گھروں میں کرنی ہے، جن کے ماں باپ فوت ہو گئے ہیں نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ تعالی جتنا اجر اللہ تبارک و تعالی آپ کو عطا کریں گے، اتنا ہی اللہ تبارک و تعالی مرنے والی ماں کو اجر عطا کریں گے، مرنے والے باپ کو اجر عطا کریں گے۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی جن کی مائیں فوت ہو گئی ہے، اے اللہ ان کی قبر نور سے منور فرمائے، جن کے باپ فوت ہو گئے اللہ ان کی قبر نور سے منور فرمائے، جو بیمار ہیں بیچارے مسجد میں عید کی نماز پڑھنے نہیں آ سکے اللہ ان کو شفا عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔